دوسرا سوال کیا مل ایمان، ایمان کیا ہے؟ فرمایا کہ ایمان چھ چیزوں کا مجموعہ ہے، ان تؤمن باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره، چھ چیزوں کا مجموعہ ہے. اللہ پر ایمان لاؤ، اللہ کی کتابوں پر ایمان لاؤ، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر ایمان لاؤ، اللہ تعالیٰ کے رسولوں پر ایمان لاؤ، قیامت کے دن پر ایمان لاؤ، اور تقدیر پر، اچھی ہو یا شر ہو، خیر ہو یا شر ہو، تقدیر پر ایمان لاؤ. یہ چھ امور ایمان ہیں یا ایمان کے ارکان ہیں. تفصیل کا وقت نہیں ہے یا تفصیل کا مقام نہیں ہے، بس یہ چھ جو ارکان ہیں ایمان کے، ان سب کو ماننا اللہ اور اس کے رسول کی منشا کے مطابق، یہ ایمان ہے. فرشتوں پر ایمان کیسے لائیں، کتابوں پر ایمان کیسے لائیں، رسولوں پر ایمان کیسے لائیں، روز آخرت پر ایمان کیسے لائیں، تقدیر پر کیسے. اس وقت یہ موضوع نہیں ہے، لیکن یہ سارے جو امور ایمان ہیں ان کا اجمالی فہم ضروری ہے، اور یہ جاننا ضروری ہے کہ یہ جو چھ ارکان ایمان ہیں ان پر ایمان کیسا ہو، اور ان پر ایمان کے تقاضے کیا ہیں. یہ آپ نے ایمان کی تعریف بیان فرمائی.